ابو جہلوں سے مت پوچھو مقام مصطفیٰ کیا ہے، علی والے بتائیں گے نبی کیا ہے خدا کیا ہے، ابو جہلوں سے مت پوچھو مقام مصطفیٰ کیا ہے، علی والے بتائیں گے نبی کیا ہے خدا کیا ہے، او خان پورا لے آؤ آپ بھیرے والے دمش رمن، ابو طالب کے بیٹوں کی غلامی ساتھ لیتا جا، خدا تجھ سے ہی پوچھے گا بتا تیری رضا کیا، پانچ چھ منٹ نواب کربلا دی شان دا قصیدہ چھ منٹ اور اٹھ یا نو منٹ مسائل کیونکہ ٹائم اتنے، زمین کربلا نے پوچھا شہنشاہ کائنات تیرے تو وڈا سونا ڈٹھا کوئی نہیں، پتر تیرے وہ بہت سونے تے اتھے ڈیرے نہ لا کے دیں دور ٹر، میری آبادی ناممکن ہے، بادشاہ فرمائیں دے ناممکن نو ممکن کرن والے دا نام حسین، بھائی بڑا سن لیا مجمع، وقت اجازت نہیں دینا جو میں تشریح کر، زمین کربلا نے پوچھا مسافر دس سہی کتوں دا وستا ہے، ذرا تعارف تو کرا، توجہ بھائی میرے پاس ویکھ، امام علی مقام زمین کربلا نو جنگل نینوا نو تعارف کرا رہے، پڑھیے جی، میرا افلاک پیٹ گانا ہے جس نے تجھے بسانا ہے، میرا افلاک پیٹ گانا ہے جس سونا پہ سن دے ہو، بڑا مزہ آ رہا ہے قصیدہ پڑھن دا، تہاڈے سنن دا ایک لفظ آ رہا ہے پہلی سطر وچ فردا، فردا جس دا معنی ہے مستقبل، زمین نینوا دی شہنشاہ دس تا صحیح ذرا اپنا تعارف تا کرا، کو نان کے ہو داد کے ہو، بستی شہدا لے ہوں عظیم مجمع، آواز بیٹا سادہ کرائے سادہ آواز، میں سادہ دے ادا کرن دے سادہ جی آواز، عظیم مجمع لطف لینا جی، شہنشاہ اپنا تعارف تے کرا، خاندان دا تعارف کرا، فرزند رسول فرما رہا ہے میرا بابا کرم کا پیدا ہے، میرا بابا کرم کا پیدا ہے، میری ماں کی پریا کا پردہ
حسین جی او دوڑے بچڑا جیوان نواب کربلا جنگل نینوانو فرزند رسول فرما رہن میرا بابا کرم کا پیدا ہے میرا بابا کرم کا پیدا ہے میری ماں کی پیریا کا پیدا ہے جس کی جوتی حضرت عباس نے فرزند رسول دے پیر نہ پے تو نے آکھیا بادشاہ حسین اس ویرانے جنگل جدو زمین منع کر دی تے تسی کیوں اتھے رک دے ہو فرمائندے نے میرا ایک مقصد میرا ایک مقصد تساں جی او دوڑے بچڑا جیوان ادب دے پیغمبر دی پیشانی چم کے فرزند رسول فرما رہن خاک کو نور کا ہونے دوں گا خاک کو نور کا ہونے دوں گا میں مولا زمین کر دوں گا میں مولا زمین کر دوں گا رب نے زمین آدھی میں سنگلاخ ہاں میں بنجر زمین ہاں میرے تے سجدہ ہی نہیں ہوندا ایتھے کیوں ڈرے لینا مولا دسو تو سہی بستی شہدا لے آؤں بڑا سلجھا مجمع اور میرے بیٹے صابر نے بڑے خلوص نال دے بھائیاں بزرگاں نے تمام کیتا جنہاں جنہاں لوگاں حصہ لیا ہے محمد دیدی وستے رکھے ملکہ شام تھن بستیاں رکھے جڑے زینت بنے ہو مولا دے ذکر دے زمین آدھی دس تے صحیح مولا تسی کرنا کے چاندے ہو فرزند رسول فرما رہے ہیں شان تیری میں یوں بڑھاؤں گا شان تیری میں یوں بڑھاؤں گا تیری مہتی شفا ماشاء اللہ زمین آدھی کائنات تو سونا ہے اتھے ڈیرے نہ لا اتھے کئی نبی ولی پناہ مانگ کے ٹر گئے امام فرمائندے نے دس جڑے میرے تو پہلے نبی ولی گزرے نے تھوں کسی دی اما دا نام بتول آئی اجا مسائب نے جی ایک سطر صرف فضائل دی وقت ایک جملہ مسائب جتنے نبی ولی آئیں تے ٹر گئے جنگل نینوا زمین سنگلاخ بنجر زمین پریشان نہ ہو آمتن چلے نال پہ دستا تو نے نبیوں کو آزمایا ہے جڑے بندے حسین
ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਆਬਾਦ ਹੋਵਣ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਆਬਾਦ ਹੋਵਣ। ਮੌਲਾ ਇਹ ਤਾਂ ਜੰਗਲ ਹੈ, ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਸ ਜੰਗਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਬਣਾ ਦੇ ਸਾਂ, ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੀ ਜੰਨਤ। ਫਰਜ਼ੰਦੇ ਰਸੂਲ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਤੂਨੇ ਬਸ ਬਾਈ ਡੀ ਲੈ ਗਿਆ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੱਗਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਲੱਗਦੇ, ਉਹ ਜਨਾਜ਼ੇ ਛੋੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੇ। ਸੱਤ ਜਾਂ ਅੱਠ ਮਿੰਟ ਜਨਾਜ਼ਾ ਸੀ ਨਾ, ਬਸ ਏਜ਼ਾਨ ਹਲ ਨਬੀ ਪੇ ਔਲਾਦ ਫਾਤਿਮਾ ਕਾ, ਏਜ਼ਾਨ ਹਲ ਨਬੀ ਪੇ ਔਲਾਦ ਫਾਤਿਮਾ ਕਾ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਆਬਾਦ ਹੋਣ। ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸਦਕਾ, ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਰੁੜ ਗਈ ਤੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਪਰਦੇਦਾਰ ਬਣਾ, ਛੱਤੀਆਂ ਸ਼ਾਰਾਂ ਚਾਦੀ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਚਾਦਰ ਦਿਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਬੀ ਦੀ। ਤੁਹਾਡਾ ਛੇ ਜਾਂ ਸੱਤ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਆਖਸਾਂ ਕਿ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਲਾਇਆ ਸੋ ਜੋ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਮੰਗ, ਸ਼ਕਲ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਦਾ ਓ ਤੂੰ ਮੌਤ ਤੂੰ ਵੱਧ ਕੇ ਕਿਆ ਮੰਗ ਸੇ ਅਜ਼ਮਾ ਨਹੀਂ ਹੌਸਲਾ। ਮੈਂ ਕਿਆ ਲਿਖਣਾ ਜੇ ਆਵੇ ਖਤ ਸੁਭ ਰਾਦਾ।
چار یا پانچ منٹ عراق دے باؤں بڑے مجتہد شیخ مادی روایت کریں دن میں ہر جمعرات دی رات شبیر دی زری تے مجلس پڑھ ایک رات میں آیا جتنے ظاہر آئے میں دینا جوزی شہادت سنو آیا جدی لاش تے پیران دے باہر ٹر کے نہیں شیخ مادی آدم میں شہادت شروع کی تھی لوگ روندے روندے غش شیخ مادی آدم میں آپ کے سم گیا عالم خواب چک بی بی ہے میری زہرا دی جا مینو سنجا تھی میں کون شیخ مادی آدم میں لگتا انجے محمد دی خالی ولی ہوئی تھی میری زینا دی میں منت کرا نہیں ہوں آئی تو بعد میرے حسین دی قبر تی اکبر دی شہادت نہ پڑھ جڑے ویلے دی شہادت پڑی آئی بھین برا گل لگی ہے ساڈے مذہب وچ ماتم جائز ہے ساڈے مذہب وچ ماتم جائز ہے جڑے ویلے دی شہادت پڑی آئی بھین برا گل لگی ہے میرے پاس ویکھو بھائی میں بالکل وین دے قریب آ گیا آج تو پنجی تری سال پہلے بیٹا آواز سادہ کرو میں سندھ چک محرم پڑھیا دامی دی رات لکھا دا مجمع دو سکے برا سید وڈے برا دی عمر 18 یا 19 چھوٹے برا دی 9 یا 10 دامی دی رات وڈا سید زجیر مرے دا شہید ہو چھوٹے بھرا نو آدے رو سید آدے کن رو آج دامی دی رہو تے جنا گھرا تھوڑی ماتم کرنا میں انہاں لوگاں نو آکھ میں کہ سید تے جوان ہے جتنا قیمتی کفن دے سکدے ہو میری طرف غسل کفن دا انتظام کیتا دو علماء دے درمیان کھڑوتا قسم رسول دے پتران دی انہاں سندھیاں لوگ آ کے جعفر تیار 60-70 میل دے فاصلے تے اس غریب سید دا گھر جی میں محبت کیتی ہے ساڈے نال چل خان پور والے آؤں جنازہ لے کے ٹر پیا دامی دی رات آئی نماز فجر دا ٹائم آئی انہوں آزانا پیاں مل دیاں ایک حویلی چو ماتمی جلوس نکلا سندھیا لوگ آکھے جعفر تیار جس حویلی چو ماتمی جلوس پیا نکلدا اس غریب دیاں بھیڑاں دا گھر میں آکھیا میری مرشدادیاں برا دی لاش آئی نے رو کے آ دیاں جعفر تیار تہکے توڑے سارے مر ونجے آئی دی رات اساں اکبر نوں رونا نالن تو ہاتم کرو جڑے لوگ اپنے براون بھول گئے تے حسین دے اکبر نو نہیں بھولے بس بھائی لمبا مضمون ٹائم اجازت نہیں دیندا اکبر لہ پیے شبیر ٹر پے پتر دی لاش تے آئے علی اکبر نے پیو دی داڑی تے ہاتھ رکھے بابا جھنیا مایا تیرے چہرے تے مٹی کیوں سیدہ دے اکبر تو ایک واری جھنیا میں 70 جات جھنیا سمل دیا بے جوانو سمل دیا بے جوانو دعا پہ منگدا صابر اللہ وسدہ رکھی جتنے لوگ آئے ہو کتنا اوکھا زمانہ ہے اور تسی کتنی عزت کر رہے ہو
हुसैन दे अकबर दे जनादे दी अकबर नु चा के इमाम टुरन दो कदम टुरन मैं अक्सर तो जनाजा लाया सो दो कदम टुरन हुसैन आदे मैनु अकबर दा वजन घटदा नजर आया सैयदा दे मैं मुड़ के जिठे मेरे अकबर दे पैर थले दो हाथ इमाम आदिल कौन ने मुक्की आई आवाज आई है मैं नजफ दा वाली अली है मैं तनु अकबर दी लाज चवा बनाया अकबर दी लाज जमीन तेरा क्या दे बाबा खैबर दा दर पटना सौखा अकबर दी लाज चावणी औखी है यो मेरा अमीर बाबा खेमे दे बाहर अकबर नु समाया सारिया मस्तूर आईयान अली दी धी तू सीने ते हाथ रखो अकबर दे मैं फल छिके ना जेडे नीच के आयो कलान हो सी लाया कुरान मेरे सर ते रखो उच्ची आवाज नाल पैया दिए जहरा Oh, man.